अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं लॉयस टीवी और मैं हूं असलम परवेज़ एडवोकेट। हमारी गुफ्तगू चल रही थी आईन पाकिस्तान, दस्तूर पाकिस्तान का आर्टिकल नंबर 83। आर्टिकल नंबर 1 से लेकर के 82 तक, 1 से लेकर के 82 तक हम वीडियो बना चुके हैं, हम बातचीत कर चुके हैं कि आपके इसमें क्या हुकूक आइन ने दिए हैं, कानून में आपके क्या क्या हुकूक हैं। आज हमारी गुफ्तगू होगी आर्टिकल नंबर 83। व्हाट डज आर्टिकल 83 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 सेज? वजीर आजम, प्राइम मिनिस्टर अपने दस्तखत से एक जदुल की, एक शिक की तौसीक करेगा जिसमें ये जो अब हम जिक्र करने जा रहे हैं अलीफ बे पे, इसको तौसीक करेगा कि इन रकूम, ये जो पैसा है उसकी जो कौमी असम्बली, वो जो कौमी असम्बली नेशनल असम्बली ने आर्टिकल नंबर 82 के तहत मंजूर की हो 10 साल के लिए। हम बता चुके हैं कि आर्टिकल नंबर 82 कहता है कि 10 साल के लिए अगर वो पैसा आपके लिए मुख्तस कर दिया गया है, उसमें छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता, उसमें इजाफा तो किया जा सकता है अच्छे ख्यालात के तहत, गो कि आज तक नहीं हुआ, लेकिन उसमें कमी नहीं की जा सकती। यानी उस तरक्याती फंड में पैसे लिए नहीं जा सकते आइन कानून के मुताबिक। आप अब बोलेंगे कि क्या वजह है कि हमारे यहाँ तरक्याती काम कहाँ होते हुए नज़र आते हैं। अगर कहीं हो भी रहा हो तो उसको आप इतना नाकिस होता है कि अल्लाह अल्लाह अल्लाह, उस पर सवारी करना, उस पर चलना भी एक अजाब होता है, डर लगा रहता है कब किस वक्त ये पुल ब्रिज गिर जाए, नहीं पता। आज तक तरक्याती काम में जो अंग्रेज़ सरकार ने रेल इंजन देकर गए, जो बॉगी देकर गए, जो रेल की पटरियां बिछा कर गए, हम उसमें तोसी नहीं कर सके। उसकी वजह भी सिर्फ अवाम है नाजरीन, कि अवाम अच्छे लोगों को वोट दे करके अगर असेंबली में भेजेंगे, पढ़े लिखे दियानतदार लोगों को असेंबली में भेजेंगे, अल्लाह का खौफ रखने वाले लोगों को असेंबली में भेजेंगे, जिनको मालूम है उनका आईनी हक और आईनी फ़र्ज क्या है, ऐसे लोगों को जब भेजेंगे तब जाकर के वो आपकी खिदमत कर पाएंगे, तब जाकर के मुल्क और मिल्लत की खिदमत कर पाएंगे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आवाम को मालूम हो उनका आईनी, कानूनी, अखलाकी क्या हुकूक है। जब आवाम को मालूम होगा उनकी बाउंड्रीज़ क्या है, तब अवाम ही में से लीडर होते हैं, उनको भी फिर मालूम होगा उनके फ़राइज़ क्या हैं। तो यहाँ वज़ीर आज़म के दस्तखत के साथ इसमें तौसी की जाती है। हम आर्टिकल नंबर 82 में इसका जिक्र कर चुके हैं कि जी 10 साल के लिए उसको छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता, उस पैसे में कमी नहीं की जा सकती। आर्टिकल नंबर 83 का बी, यानी उर्दू में बे कहते हैं, बे इन मुख्तलिफ रकूम, ये जो जितने पैसे हैं उसको वफाकी मजमूई फ़ंड से वाजिबुल अदा मसारिफ को पूरा करने के लिए मतलूब होंगे, लेकिन किसी रकम की सूरत में उस रकम को कमी नहीं की जा सकती जो कौमी असम्बली में उससे कबल पेश करदा कैफियतनामा में दिखाई गई हो। कौमी असम्बली ने बताया कि जी आपकी ये ब्रिज बनेगी, ये डैम बनाए जाएंगे, ये ज़ख़ीरा के लिए चीज़ें बनाई जाएंगी, इसको आवाम के वेलफेयर के लिए चीज़ें बनाई जाएंगी। एक मरतबा डिस्कस हो गया तो 10 साल के लिए वो डिस्कस हो गया, उसमें रायशुमारी हो गई, उसमें सारी चीज़ें हो हा करके आपके सामने वो पैसा आ गया, आपके स्टेट बैंक में पैसा चला गया। अब ठेकेदार को आहिस्ता आहिस्ता उसके पैसे मिलते रहेंगे और ठेकेदार काम करता रहेगा। अवाम अगर शऊर याफ्ता होगी तो ठेकेदार पर भी नज़र रखेगी और अपने सियासी नुमाइंदे पे भी नज़र रखेगी कि भाई तुमने ये काम रेड लाइन का वादा किया था, येलो लाइन का वादा किया था, ऑरेंज लाइन का वादा किया था, सर्कुलर ट्रेन का वादा किया था, अवामी सहूलत, अवाम को सहूलत पहुंचाने का वादा किया था, वो सब कहाँ गया? वो सब पैसे जो आपने मुख्तस किए थे 10 साल के लिए, आर्टिकल 82 के तहत 10 साल के लिए मुख्तस किए जाते हैं, उसको छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता, तो वो कहाँ गया? लेकिन ये उस वक्त
آپ کر پائیں گے جب آپ کو معلوم ہوگا آپ کو آئین نے، قانون نے، دنیا نے، اللہ نے کیا حقوق دیے ہیں، کیا آپ پہ ذمہ داری ہے۔ یہ دونوں چیزوں کا جب آپ کو علم ہوگا، اور دونوں چیزوں کا علم کیسے ہوگا؟ خود بخود سوئی ایسی چیزیں نہیں آئیں گی۔ دونوں چیزیں کا علم اس وقت ہوگا جب آپ علم حاصل کرنا چاہیں گے۔ آج کے اس ٹیکنالوجی کے دور میں بہت آسان ہے، ہم جیسے لوگوں کی ویڈیو دیکھیں آپ کے پاس بے شمار علم کا خزانہ آ جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ حسن زن ہے یہ ہمارا۔ تو آرٹیکل نمبر 82 کا پیرا نمبر 2، آرٹیکل نمبر 82 کا پیرا نمبر 2 کہتا ہے کہ وہ جو پیسے ہیں، وہ جو جمع کیے گئے تھے، جو آپ کے عوامی فنڈ کے لیے، عوامی ویلفیئر کے لیے جو فنڈ جمع کیے گئے تھے، اس کو توثیق شدہ جدول کو قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، لیکن اس پر بحث یا رائے شماری نہیں ہوگی۔ ایک مرتبہ 10 سال کے لیے ہو گیا، وہ اب آپ کا ہو گیا، وہ کام ہو کر رہے گا، بھلے سے وہ کاغذ پہ ہو جائے، جیسے عام طور پہ ہمارے ملک میں اتفاق سے انفارچونیٹلی ہوتا ہے۔ جب سپریم کورٹ اس سے بولتی ہے کہ جو آپ نے برج بنایا، جو آپ نے نالا بنایا، جو عوامی کام کیا، عوامی فلاح بہبود کے لیے جو کچھ کام کیا، اس کے پیپرز کہاں ہیں؟ وہ کہتے ہیں چوہے نے کھا لیا، وہ کہتے ہیں دیمک نے کھا لیا، اور آخر میں کیا کرتے ہیں؟ بلڈنگ کو آگ لگا دیتے ہیں، بولتے ہیں ہمارے پاس جو ثبوت تھا وہ سب ختم ہو گیا۔ اسی لیے اس ثبوت کو دوبارہ مرحوم ارشد شریف نے لایا تھا، اکٹھا کیا تھا۔ حد تو یہ ہے وہ چائنا تک سے وہ چیزوں کو لے کر کے آئے تھے کہ جو وہ ایگریمنٹ ہوا تھا، وہ جو چیزیں آپ نے بنائی، آپ لوگوں نے مل کے بنائی تھی، اس کے پیپرز ہمیں دیں۔ اس کو بعد میں پاناما لیکس میں جوائن کیا گیا، مرج کیا گیا، اور آخر میں اس کو بھی مار دیا گیا، اس لیے کہ عوام بیچاری کمزور ہے اور خواص بہت مضبوط ہے۔ اسی لیے جس کو چاہے مار دو، جس کو چاہے اٹھا دو، جس کو چاہے گرا دو۔ یہ ساری جو بیچ والا طبقہ ہے، جس کو بولتے ہیں پاور پالیٹکس جو کرتے ہیں، یہ سب ان کے اختیار میں ہے۔ عوام کو صرف ایک چیز ہم انسٹیگیٹ کریں گے، زور دیں گے کہ اپنے علم، اپنے نالج میں اضافہ کریں، اپنے دینی دنیاوی نالج میں اضافہ کریں۔ آرٹیکل نمبر 83 کا پیرا نمبر 3 کہتا ہے کہ دستور یعنی آئین کے تابع وفاقی کا مطلب فیڈرل مجموعی فنڈ جو ٹوٹل فنڈ سے ہیں، اس کوئی مصارف باضابطہ منظور شدہ تصور نہ ہوگا تا وقت، جب تک اس وقت تک منظور نہیں ہوگا تا وقت اس کو توثیق نہ کر دیا جائے، یعنی قومی اسمبلی کے سامنے پیش نہ کر دیا جائے۔ قومی اسمبلی سے ایک مرتبہ ہو گیا، بار بار ہم کہتے ہیں 10 سال کے لیے وہ ٹھیکیدار کا نہیں، 10 سال کے لیے وہ پیسہ اب کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتا۔ بار بار ہم اس بات کو پہ زور دیتے ہیں ناظرین، صرف اسی لیے دیتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہو کہ جس کو آپ نے ووٹ دیا ہے، جس کو آپ نے ایوان تک، اسمبلی تک پہنچایا ہے، اس کی ذمہ داری کیا ہے۔ اس کی ذمہ داری جو ہے، اگر ووٹ دینے والے کو معلوم ہوا، اگر ووٹ دینے والے کو علم ہوا کہ ہم نے جس کو ووٹ دیا ہے، جس کو سپورٹ کیا ہے، وہ ایوان میں جا کر کے کیا کر رہے ہیں، آئین کے خلاف تو کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، قانون کے خلاف تو کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، دین کے خلاف تو کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، کوئی جینڈر کا قانون تو نہیں بنایا جا رہا ہے، جو ابھی چند مہینہ پہلے آپ کو معلوم ہوگا کہ جینڈر کا قانون تیار ہو گیا، بن گیا۔ جینڈر کا مطلب گے، لیسبین کا، جو ٹرانس جینڈر اس کو کہتے ہیں، ایک آدمی چاہے تو عورت بن جائے، چاہے تو مرد بن جائے، چاہے تو صبح شام دونوں چیز بن جائے۔ یہ ایک بڑا ایک الجھا ہوا ایک قانون بنایا ہے، جو دنیا میں قانون موجود ہے، مرد سے شادی کر سکتا ہے، عورت سے شادی کر سکتی ہے، مگر یہ اس وقت تک ہوگا آپ کے ہاں جب تک آپ کو دینی اور دنیاوی علم نہ ہو۔ جب آپ کے پاس دینی اور دنیاوی دونوں علم ہوا تو کوئی بھی کہیں سے آپ دھوکہ نہیں کھا سکتے، آپ کی حق تلفی نہیں ہو سکتی، آپ غریب نہیں رہیں گے، یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ آئین اور قانون دنیا کے ترقی یافتہ قومیں ان کو معلوم ہوتا ہے، آئین، دستور، کانسٹیٹیوشن نے ان کو کیا رائٹس پرووائڈ کیے ہیں۔ آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے آئین، دستور، کانسٹیٹیوشن نے آپ کو کیا حق دیے ہیں، کیا حقوق آپ کو حاصل ہے۔ جب آپ کو یہ اپنے حقوق کا علم ہوگا،
آسانی کے ساتھ آپ اپنی زندگی کو خوبصورت بنا پائیں گے، بلکہ اپنے بچوں کی زندگی کو بھی سیکوئر کر پائیں گے، محفوظ کر پائیں گے، بہترین ان کی مستقبل آپ پرووائڈ کر پائیں گے۔ یہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اپنے علم اور عمل میں اضافہ کریں اور خوش رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔